ہر طرف دیکھ کو دوڑا کے تھکایا محمد سا نہ پایا ہر طرف دیکھ کو دوڑا کے تکایا تیرا بے حد ہو سلام
یہ ہے نعرے نہ لگائیں یہ نظم ایسی نہیں ہے کہ نعروں میں اس کے مضمون کو ضائع کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے محبت کے روپ کر اس کلام کو سنیں دیکھ کر
پڑھنے سے قدم آگے بڑھا Mm-hmm.